अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 1 स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज हम उर्दू की किताब के सबक नंबर 9 की पढ़ाई करेंगे। सबसे पहले हम सफ़ा नंबर 32 पे तारीख 9 दिसंबर 2020 जमात का काम और दिन बुध तहरीर करेंगे। सबक नंबर 9 मीम है मैं नून ते नत मेहनत क्या छुट्टी की आइन से ज़ोए अज़ मीम ते मत अज़मत मेहनत की अज़मत। अलिफ क्या रे मीम अकरम क्या पढ़िए के अलिफ सिन क्या फौलाम स्कूल क्या पढ़िए के रे लिफ्रा सीन ते पढ़िए ते रास्ते। मीम ये नून गुन्ना में अलिफ ये क्याफ एक बेव बूढ़े है बड़ी एड़े बूढ़े। मीम व मो चे छोटी ची मोची क्या छोटी की दाल क्या अलिफ का नून दुकान ते छोटी थी। जिमो जो लम लो गाफो गो नून गुन्ना लोगों क्या बड़िए के जिमोजू ते बड़िए ते जूते। मीम रे मीम ते रत मुरम्मत क्या फ्रेकर ते लिफ्ता करता थे ये लिफ था। अकरम के स्कूल के रास्ते में एक बूढ़े मोची की दुकान थी जो लोगों के जूते मरम्मत करता था। अलिफ कैफ अक्र मीम रम अकरम रेवा रोज इल्फानून हिना रोज़ाना अलिफ नून इन क्याफल व को दालिए क्याफे देख क्याफे कर दालम दिल हे छोटी ही दालम दिल। मीम ये नून गुना में सीन वॉच ये तेलिफ्ता सोचता थे अलिफ था क्याफे के ये क्याफते कितनून छोटी नहीं कितनी। मीम है नून ते नत मेहनत क्याफे करते बड़ी ते करते है ये नून ना है बेवा बूढ़े है बड़ी एड़े बूढ़े। मीम व मोच है छोटी ची मोची क्याफ छोटी की दाल वाओ क्याफ अलिफ कानून दुकान स्वाद बे सुबह है बा सुबह हे छोटी ही क्याफे लाम खुल जिम अलिफ जाते छोटी थी जाती ते छोटी थी क्याफे गर्मी छोटी मी गर्मी है वह हो ये लिफिया सिन रे सर दाल छोटी दी सर्दी है वह हो क्या पे कब बे छोटी बी कभी बे छोटी बी चे हे ते छोटी टी छुट्टी नून है ये नून नहीं क्या फ्रे करते बड़ी ते करते। अकरम रोज़ाना इनको दिल ही दिल में देखकर सोचता था कि ये कितनी मेहनत करते हैं। बूढ़े मोची की दुकान सुबह ही खुल जाती थी। गर्मी हो या सर्दी वो कभी भी छुट्टी नहीं करते। अलिफ ये क्याफ एक दाल नून दिन अलिफ क्याफ अक्रे मिम रम अकरम नून बड़ी ने अलिफ सिन इस मिम व मोच छोटी ची मोची सिन बड़ी से बेली बात ते बात क्या फ्रिकर नून बड़ी ने करने क्या फलिफ का अलिफ रे लिफ्रा देह दालहिदा इरादा क्या फिलिफिया किया। एक दिन अकरम ने इस पोची से बात करने का इरादा किया। अलिफ कैफ अक्रे मिम रम अकरम अलिफ सीन क्या फौलाम स्कूल सीन बड़िए से अलिमदा ते बड़िए ते आते वॉ काफ ते वक्त अलिफ पेश नून इन क्या बड़िए के पेली पास सीन पास गाफ ये अलिफ या गया अलिफ वॉ रे और पे व पूछे हेलिफ हा पूछा बेलिबा बाबा अलिमदा पे आप बे हे ते बहुत बेव बूढ़े हे बड़ी एड़े बूढ़े हे ये नून गुना है अलिमदा पे आप अलिफ ते इतनो छोटी नी इतनी। मीम हे मह नून ते नत मेहनत क्या ये वो नून गुना क्यों क्या फ्रे करते बड़िए ते करते हे ये नून गुना है। अकरम स्कूल से आते वक्त इनके पास गया और पूछा बाबा आप बहुत बूढ़े हैं आप इतनी मेहनत क्यों करते हैं। बेवा बूढ़े है बड़ी एड़े बूढ़े अलिमदा दाल आद मीम छोटी मी आदमी नून बड़िए ने मीम पे सिन मुस क्या फ्रिलिफ्रा मुस्कुरा क्या फ्रिक कर अलिफ क्या अक्रे मीम रम अकरम क्या को दाल ये क्या फिलिफा देखा अलिफ वोरे और बेवो बोल हम बड़िए ले बोले। मीम ये नून ना में बेवा बूढ़े हेलिफ्रा बूढ़ा हे वो नून ना हूँ। मीम गाफरे मगर बेलम बिल क्या फ्लम कल बिल्कुल ते नून दाल रे सीन ते तंदुरुस्त तंदुरुस्त मतलब सेहतमंद हे वो नून ना हूँ। बूढ़े आदमी ने मुस्कुरा कर अकरम को देखा और बोले मैं बूढ़ा हूँ मगर बिल्कुल तंदुरुस्त हूँ। मीम ये नून गुन्ना में अलिफ पे अप नून बड़िए ने अपने हेलिफाते हे हाथ सीन बड़िए से क्या फलिफ का मीम काम क्या फ्रिकर ते लिफ्ता करता हे वो नून गुन्ना हूँ अलिफ और हे वो शिन खुश रे रह ते लिफ्ता रहता हे वो नून ना हूँ। मैं अपने हाथ से काम करता हूँ और खुश रहता हूँ। अलिफ क्या फ्रे मीम अकरम पे हे रे फिर बे है छोटी बी हे ये रून रे नून अलिफ ना नून हैरान हैरान मतलब दंग ते अलिफ था अकरम फिर भी हैरान था वो है वो बेवो बो लाम अलिफ ला बोला ते वो तो अलिमदा पे आप क्या वो हमजा छोटी कोई अलिफ और क्या फलिफ का मीम काम क्या फ्रेकर लाम ये नून गुन्ना ले मीम व मोच छोटी ची मोची क्या फलिफ का मीम काम क्या फिए वो नूनुना क्यों क्या फ्रे करते बड़िए ते करते है ये नूनुना है। अकरम फिर भी
تو آپ کوئی اور کام کر لیں، موچی کا کام کیوں کرتے ہیں؟ بے و بوڑے ہے بڑی اڑے بوڑے، علی مداد دال آد میم چھوٹی می آدمی، نون بڑی نے الف کیا فرے میم اکرم کیا بڑی کے سن رے سر پے رے پر پے یہ لفیا رے پیار سن بڑی سے ہے لفا تے ہے ہاتھ پے ہے یہ رے پیر کیا فرے کر کیا فے لفا کہا، بے یہ بیٹے لفٹا بیٹا جیم و جوتے بڑی تے جوتے میم رے میم تے مت مرمت کیا فرے کر نون بڑی نے کرنے، کیا فلف کا میم کام بے چھوٹی بی تے و تو الف سے لفچا اچھا ہے بڑی ہے۔ بوڑھے آدمی نے اکرم کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیر کر کہا، بیٹا جوتے مرمت کرنے کا کام بھی تو اچھا ہے۔ میم یہ نون گنا میں نون بڑی نے سین الف سارے چھوٹی ری ساری زے نون دال گاو چھوٹی دی زندگی، یہ ہے چھوٹی یہی کیا فلف کا میم کام کیا فی الف کیا ہے بڑی ہے، میں نے ساری زندگی یہی کام کیا ہے۔ الف سین اس کیا فلف کا میم کام سین بڑی سے ہے چھوٹی ہی کیاف میم الف ماں کما کیا فرے کر میم یہ نون گنا میں نون بڑی نے الف اپ نون بڑی نے اپنے بے یہ بیٹے وٹو نون گنا بیٹوں کیا فکو پیڑے ہے پڑھ ہے لفا یہ لفیا پڑھایا، بیڑے لفا بڑا الف مداد دال آد میم چھوٹی می آدمی بے نون الف نا یہ لفشا بنایا ہے بڑی ہے، اس کام سے ہی کما کر میں نے اپنے بیٹوں کو پڑھایا بڑا آدمی بنایا ہے۔ میم یہ نون نا میں الف سین اس کیا فلف کا میم کام کیا چھوٹی کی بے ہے تے بہت آئین سے عزت کیا فرے کر تے لفتا کرتا ہے وہ ہوں نون گنا ہوں میں اس کام کی بہت عزت کرتا ہوں۔ بے و بوڑے ہے بڑی اڑے بوڑے، نون بڑی نے میم سے یہ دال مزید کیا فے لفا کہا، بوڑھے نے مزید کہا، کیا فکو حمزہ چھوٹی کوئی پے یہ پیشن ہیشا پیشہ مطلب کام، کیا میم کم تیرے تر کم تر مطلب چھوٹا، نون ہے یہ نون گنا نہیں ہے وہ ہو تے لفتا ہوتا بے یہ بیٹے لفٹا بیٹا، کوئی پیشہ کمتر نہیں ہوتا بیٹا، الف نون ان سین الف سا نون انسان، کیا چھوٹی کی آئین سے عزت میم ہے مہ نون تے نت محنت سین بڑی سے ہے وہ ہو تے چھوٹی تی ہے بڑی ہے، انسان کی عزت محنت سے ہوتی ہے۔ الف کیا اکرم میم رم اکرم تے ہے وہ ڑے لفا تھوڑا، سین الف سا شین رے میم نون دال ہے دا شرمندہ ہے وہ الف ہوا، اکرم تھوڑا سا شرمندہ ہوا، الف اور بے و بو لام الف لا بولا، علم دا پہ آپ ٹے ہے یہ کیا ٹھیک کیا فی کہہ رہے بڑی رہے ہے یہ نون گنا ہے بے لبا بابا، اکرم تھوڑا سا شرمندہ ہوا اور بولا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں بابا، میم جیم مجھ جیم ہے بڑی جے مجھے، سین میم جیم ہے سمجھ، میم یہ نون گنا میں الف مدا گا فی الف گیا ہے بڑی ہے، مجھے سمجھ میں آ گیا ہے کیا فی کہ میم ہے مہ نون تے نت محنت، میم یہ نون گنا میں ہے چھوٹی ہی آئین سے عزت، الف اور کیا فلف کا میم یہ لفیا بے چھوٹی بھی کامیابی ہے بڑی ہے، مجھے سمجھ میں آ گیا ہے کہ محنت میں ہی عزت اور کامیابی ہے۔ الف تے اتنون بڑی نے اتنے، میم یہ نون گنا میں الف یہ کیا ایک بیچے بچے الف چا بچہ، الف پہ اپ نون الف نا اپنا جیم و جو تے لفتا جوتا، لام بڑی لیے دال و کیا فلف کا نون دکان میم یہ نون گنا میں دالف دا ہے لم ہل داخل، ہے وہ لفا ہوا، الف اور الف کیا فرے میم اکرم گا فیرے گھر کیا چھوٹی کی تورے فے طرف چے لام چل پیڑے لفا پڑا، اتنے میں ایک چھوٹا سا بچہ جوتا لیے دکان میں داخل اور اکرم گھر کی طرف چل پڑا، رے لفرا سین تے بڑی تے راستے، میم یہ نون نا میں الف کیا اکرے میم رم اکرم سین وہ چے سوچ رہے لفا ہا رہا تے لف تھا کیا فے کے میم یہ نون نا میں بے ہے چھوٹی بی ہے وہ بے خوب میم ہے میں نون تے نت محنت کیا فرے وہ نون نا کروں گا فلف گا، الف اور کیا بے کب بے چھوٹی بی کبھی بے چھوٹی بی کیا سین چھوٹی سی کسی کیا فلف کا میم کام کیا فکو بے رے لفرا برا، نون ہے یہ نون گنا نہیں سین میم سم جیم ہے وہ نون نا سمجھوں گا فلف گا۔ اس سبق میں ایک بچہ تھا جو جس کا نام اکرم تھا، جب وہ اسکول جاتا تھا تو وہ دیکھتا تھا کہ ایک بوڑھے موچی کی دکان ہے جو جوتے مرمت کرتا ہے، تو وہ سوچتا تھا کہ موچی کبھی بھی چھٹی نہیں کرتا، تو ایک دن اس نے موچی سے بات کی اور اس نے موچی سے کہا کہ آپ یہ کام کیوں کرتے ہیں جبکہ آپ بوڑھے ہیں، تو اس نے کہا کہ میں بوڑھا ہوں مگر تندرست ہوں اور مجھے یہ کام کرنے سے خوشی ملتی ہے، میں نے اسی کام سے اپنے بچوں کو پڑھایا اور بڑا آدمی بنایا ہے، تو وہ اکرم کو کہتے ہیں کہ کوئی بھی کام چھوٹا نہیں ہوتا، کوئی بھی کام کرنے سے انسان کی عزت ہوتی ہے، تو اکرم تھوڑا سا شرمندہ اور اسے سمجھ میں آ گیا کہ محنت سے ہی عزت اور کامیابی ملتی ہے، تو اس سبق سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ کوئی بھی کام جو ہوتا ہے وہ چھوٹا نہیں ہوتا، بلکہ جب انسان کوئی کام دل لگا کر محنت سے کرتا ہے تو اس کو عزت اور کامیابی ملتی ہے۔ اب آپ نے صفحہ نمبر 32 اور 33 کی خود سے پڑھائی کرنی ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔